नाज़रीन, दरियाए सिंध का सौदा करने की पादाश में गुज़िश्ता रोज़ लाड़काना में एक बहुत बड़ा एहतजाज किया गया। उस एहतजाज के दौरान जो है खुद सदर आसिफ अली जरदारी पर सिंध दुश्मनी के इल्ज़ामात आयद करते हुए उनके पुतले को नजर आतिश कर दिया गया। लाड़काना समेत पूरे सिंध में जो है जुम्मे वाले रोज़ दरियाए सिंध के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए एक बहुत बड़ा तारीख़ साज़ किस्म का जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया। सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 16 साला हुकूमत के दौरान उन्हें पहली मरतबा जो है वो अपने ही सूबे के अवाम की शदीद तरीन मुज़ाहमतों का सामना जो है वो गुज़िश्ता रोज़ करना पड़ा। यहाँ तक कि सिंध असम्बली का जो है वो घेराव किया गया और सिंध असम्बली में मौजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़रा और उनके अरकान असम्बली को जो है वो अवाम के गैज़ व गज़ब को देखते हुए अपनी गाड़ियों से कौमी परचम और ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के झंडों को हटाकर चोरों की तरफ से जो है वहाँ से भागना पड़ा, क्योंकि अवाम जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का असल चेहरा देख चुकी है कि ये बज़ाहिर तो सिंध के अवाम के और सिंध धरती के ख़ुद को खैर ख्वाह ज़ाहिर करते हैं, लेकिन दर हकीकत जो है वो सिंध धरती के सबसे बड़े दुश्मन हैं। अपने ज़ाती मफादात के लिए, अपने सियासी फ़ायदे के लिए जो है वो उन्होंने दरियाए सिंध का सौदा करने से भी गुरेज नहीं किया। अब अपनी फेस सेविंग के लिए उन्होंने सिंध असम्बली में जो है दरियाए सिंध के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक करारदाद तो पास की, लेकिन उनकी इस करारदाद को पास करने का भी कोई फ़ायदा नहीं हो, क्योंकि अवाम उनका असल चेहरा देख चुकी है। अवाम का ये कहना है कि ये भी उनकी 2 नंबरी है। ये महज अपनी सियासी साख को बचाने के लिए उन्होंने अपनी इस रबड़ स्टैंप असम्बली का सहारा लेके एक 2 नंबरी जो है वो करारदाद पास करवाइए, एक ऐसी करारदाद के जिस पर वो किसी भी सूरत में अमल दरामद करवाने की पोजीशन में नहीं है, ना ही वो करना चाहते हैं। ये मामला क्या है, इसी पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो है मुल्क के मुमताज़ सहाफ़ी इमदाद सोमरों ने जो है इस वाक़े को किस तरह से रिपोर्ट किया है। सुनिए उनकी इस वीडियो बयान में कि वो इस वाक़े को किस तरह से बयान करते हैं। आज 14 मार्च 2025 का दिन है, जुमे का दिन है, और ये जो सिंध में एक बड़ी जबरदस्त तहरीक चली है जिसमें बच्चे, बूढ़े, औरतें, सिंध के दानिश्वर, अदीब, सियासी कारकुन, वकला, उस्ताद, सहाफ़ी भी शामिल हैं, वो तहरीक आज अपने पीक पर पहुंचती हुई नजर आई। सिंधु दरिया बचाओ कमेटी, जिसमें सिंध यूनाइटेड पार्टी, मुस्लिम लीग, फंक्शनल मुस्लिम लीग, नवाज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमायत इस्लामी समेत सिंध तरक्की पसंद पार्टी, GSN को भी बहाज, कई कॉम्प्रेस पार्टियां और सियासी पार्टियां शामिल हैं, मजहबी पार्टियां उसमें शामिल हैं। आज उन्होंने दरियाए सिंध के बचाव के दिन के तौर पर एक एहतजाजी दिन बनाया था, जिसमें सिंध के दारुल खिलाफा कराची से लेकर सिंध के आखिरी शहर कश्मीर तक जबरदस्त किस्म के एहतजाज किए गए। दरियाए सिंध के अंदर भी एहतजाज किए गए। दरियाए सिंध पे ऊपर जो पुलें हैं उनके ऊपर भी जबरदस्त एहतजाज, जिसमें अवाम की एक बड़ी तादाद शामिल थी। हालांकि पीपल्स पार्टी ने कल सिंध असेंबली में जबरदस्त करारदाद भी कैनालों के खिलाफ पेश की है। ये जो कैनाल है उस पर खासतौर पर चोलिस्तान कैनाल जो दरियाए सिंध पे बन रहा है, उस पर सिंध के लोगों का ख्याल यह है कि सिंध के जो जरखेज इलाका है उसको बयाबान करके पंजाब अपने रेगिस्तान को आबाद करना चाहता है। तो सिंध में उसके लिए सख्त गम व गुस्सा है। करारदाद पेश होने के बावजूद अवाम का जो गुस्सा था वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ थी। आज सिंध में 2 अहम बातें हुई हैं। जब कराची के वकला हाई कोर्ट से एहतजाजी मुजाहरा करते हुए जब वो बाहर निकले तो वो बंस रोड से होते हुए सिंध सेक्रेटेरिएट पहुंचे। वहां पर उन्होंने पीपल्स पार्टी और उसकी हुकूमत और आसिफ जरदारी के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। उसके बाद वकला की बड़ी तादाद जो एहतजाज कर रहे थे वो सिंध असेंबली पहुंचे
اور سندھ اسمبلی کے لیے سامنے انہوں نے کافی دیر تک پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف نعرے بازی کی. اس موقع پر جتنے بھی وزیر، مشیر، ایم پی اے اور پیپلز پارٹی کے رہنما تھے، جب وہ سندھ اسمبلی سے باہر نکلے تو وکلاء کا غصہ اور ان کا جارحانہ انداز محسوس کرتے ہوئے انہوں نے اپنی گاڑیوں سے قومی پرچم اور پیپلز پارٹی کے پرچم اتار دیے اور اپنی گاڑیوں کو سادہ بنا کر کالے شیشے کی گاڑی میں وہاں سے جلدی میں نکلتے ہوئے نظر آئے. اس کے بعد بڑا زبردست احتجاج ہوا کراچی پریس کلب کے سامنے. آج کی دوسری خاص بات یہ ہے کہ آج تاریخ میں پہلی دفعہ 16 سال کے اقتدار کے دور میں پیپلز پارٹی کے گڑھ یعنی کہ لاڑکانہ شہیدوں کے شہر میں آصف زرداری جو پاکستان کے صدر ہیں اور پیپلز پارٹی کے سربراہ ہیں، اس کے خلاف سخت نعرے بازی کی گئی. زرداری کو سان جھیڑو آگ، مطلب کہ زرداری تم سے جھگڑا ہے، کہ نعرے لگائے گئے اور آصف زرداری کا وہاں پر پتلے جلائے گئے لاڑکانہ شہر میں. یہ پیپلز پارٹی کے لیے الارمنگ بات ہے کہ سندھ کے لوگوں نے اب اس پہ اعتماد کرنا چھوڑ دیا ہے. اب بات زرداری کے پتلے جلانے تک پہنچی ہے اور یہ جو ایک چنگاری دبی ہوئی تھی 16 سال میں، جتنی بھی کرپشن لوٹ مار کا جو نظام تھا، آج وہ چنگاری ایک بڑی آگ میں بدل چکی ہے. ناظرین، یہ تھے ملک کے ممتاز صحافی امداد سومرو. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بہت ہی ایک تاریخ ساز قسم کا احتجاج تھا. جمعے والے دن جو ہے سندھ کے عوام نے جو ہے وہ دریائے سندھ کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے یعنی کہ بہت بڑا احتجاج کیا، جس میں ہر طبقے کے لوگ جو ہے وہ شامل تھے اور دریائے سندھ کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے کسی بھی حد تک جانے سے گریز نہ کرنے کا جو ہے وہ اعلان کر رہے تھے، جس کا سب سے بڑا ثبوت جو ہے خود پاکستان پیپلز پارٹی کے گڑھ شہیدوں کے شہر یعنی لاڑکانہ شہر میں پہلی بار جو ہے صدر مملکت آصف علی زرداری کو برا بلا کہا گیا، انہیں سندھ دشمن کہا گیا ہے، انہیں ماں بہن کی کہتے ہیں کہ گالیاں تک دی گئی اور اس کے بعد ان کے پتلے کو جو ہے وہ نظر آتش کر دیا گیا. یعنی وہ چنگاری جو پچھلے 16 سالوں سے جو ہے خود پاکستان پیپلز پارٹی کے سندھ کی حکومت نے دبا کے رکھی تھی اپنے جبر سے، اس چنگاری کو بالآخر ہوا لگتے ہی جو ہے اس نے ایک شعلے کی شکل اختیار کر لی اور اس کے نتیجے میں جو ہے خود سب سے پہلے جو ہے صدر مملکت کا پتلا جو ہے وہ نظر آتش کر دیا گیا. یہ لمحہ فکریہ ہے خود پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کہ اگر انہوں نے جو ہے اپنی اس روش کو یعنی سندھ دشمنی کی روش کو تبدیل نہیں کی، سندھ کے جو ہے دریائے سندھ کے سودے سے جو ہے پیچھے اگر نہیں ہٹے تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جنازہ جو ہے وہ سندھ سے نکلنے میں اسے زیادہ دیر نہیں لگی، کیونکہ سندھ کے عوام جو ہے وہ اب باشعور ہو چکے ہیں. سندھ کے عوام جان چکے ہیں کہ ان کے اصل دشمن کون ہے. سندھ کے عوام کو معلوم ہے کہ جو زرداری ٹولہ اس وقت ان پر مسلط ہے اس کا بے نظیر بھٹو کی پیپلز پارٹی اور خود ذوالفقار علی بھٹو شہید کی پیپلز پارٹی سے کوئی دور تک کا کوئی تعلق نہیں. یہ وہ ٹولہ ہے جو صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، جس کا زندہ ثبوت، سب سے بڑا ثبوت جو ہے خود دریائے سندھ کا سودا کرنا ہے اور اس سے 6 کینالوں کو نکال کر خود دریائے سندھ کے سرسبز علاقے کو جو ہے وہ ریگستانوں میں بنجر میں تبدیل کر کے خود پنجاب کے ریگستانوں کو جو ہے وہ سرسبز بنانا ہے. اس سے زیادہ سندھ دشمنی اور کیا ہو سکتی ہے جو خود سندھ کے سیاستدانوں نے یعنی خود سندھ کے صدر مملکت آصف علی زرداری کی جانب سے جو کیا گیا. کہا جاتا ہے کہ یہ تمام تر معاہدے جو ہے وہ ایوان صدر میں کیے گئے تھے. اب وہ اپنی فیس سیونگ کے لیے انہوں نے جو ہے وہ اپنی ہی اس اسمبلی سے 1-2 نمبری قرارداد پاس کر دی تاکہ وہ اپنے عوام کے غم و غصے کو دور کر سکے. لیکن سندھ کے عوام جو ہے وہ بہت زیادہ باشعور ہے، وہ زیادہ ذہین ہے، وہ جان چکے ہیں کہ ان کے ساتھ
پھر جو ہے وہ ہیرا پھیری خود جو ہے مفاہمتوں کے شہنشاہ آصف علی زرداری کر رہے ہیں. انہی کے مشورے پر جو ہے یہ 2 نمبر کی قرارداد پاس کروائی گئی تاکہ عوام کا غم و غصہ دور کیا سکے. حقیقت یہ ہے کہ خود دریائے سندھ کا سودا جو ہے وہ صدر مملکت آصف علی زرداری نے مبینہ طور پر ایوان صدر میں بیٹھ کر کیا تاکہ وہ اپنے فرزند خود بلاول زرداری بھٹو کو جو ہے وہ پاکستان کا پرائم منسٹر بنوا سکے. یعنی اپنے ذاتی مفاد کے لیے کس طریقے سے جو ہے وہ دریائے سندھ کا جو ہے وہ سودا کرنے سے بھی گریز نہیں کیا گیا. اس سے زیادہ سندھ دشمنی اور کیا ہو سکتی ہے. ناظرین اسی کے ساتھ اجازت ہوں. اللہ حافظ.